बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गपशप विद इब्रार के साथ मैं हूं आपका होस्ट इब्रार हुसैन। नाज़रीन, आज मेरे प्रोग्राम में जो मेरे गेस्ट हैं उनका मैं आपको तारुफ करवाता चलूं। मेरे इस साइड पे जो बैठे हैं इनका नाम है चौधरी शौकत अली साहब, जो है वो अलाइड न्यूज़ के CEO हैं। और मेरे इस साइड पे जो बैठे हैं चौधरी रशीद हैदर, जो है वो रोज़ न्यूज़ से इनका ताल्लुक है। वेलकम करते हैं सर हम आपको अपने प्रोग्राम में। रशीद साहब, आपको भी वेलकम करते हैं। बहुत शुक्रिया इब्रार साहब। थैंक यू। शौकत साहब, पहला सवाल मेरा आपसे है कि कोरोना जो है वो आजकल बहुत ज़्यादा उसकी वबा जो है वो फैली हुई है, तो बहुत सारे लोग जो है वो उसको मजाक भी समझते हैं। क्या कहेंगे आप कोरोना के हवाले से? असल में कोरोना वायरस है वो एक असल हकीकत में एक वबा है, उससे बचना चाहिए। लोग तो इसका मजाक समझ रहे हैं और SOPs पे अमल करना चाहिए, उसमें मास्क पहनना चाहिए और जो भी एहतियाती तदाबीर उस पर अमल करना चाहिए। इसको मजाक नहीं समझना चाहिए। जी शौकत साहब, बड़ी अच्छी जो है वो आपने बात की है कि कोरोना ये एक हकीकत है। अभी तक भी जो है वो लोग इसको मजाक समझ रहे हैं कि ये मजाक है, ऐसे ही जो है वो हाइप क्रिएट की हुई है। ऐसा कुछ भी नहीं है, लेकिन ये एक हकीकत है। तो ऋषि साहब, आपसे पूछना चाहेंगे, आप इस हवाले से क्या कहेंगे? जी इब्रार साहब, बहुत शुक्रिया कि आपने हमें अपने प्रोग्राम में इनवाइट किया। और मैं कोरोना के हवाले से ये बताना चाहूँगा कि कोरोना एक हकीकत है। ये वबा हमारे मुल्क में सिर्फ नहीं, पूरी दुनिया में इसकी लपेट में आ चुकी है। और जो ज़्यादातर हमारे जो लोग, क्योंकि हमारा ताल्लुक जरा बेसिकली देहात से है, तो देहातों में ज़्यादातर जो लोगों का ट्रेंड बन चुका है, वो अक्सर लोग ये कहते हैं कि जनाब आपके मोबाइल में कितने कंटेक्स्ट हैं। वो दूसरा कहता है जी हमारे 500 कंटेक्स्ट हैं। तो वो कहता है जनाब आपके किसी कंटेक्स्ट को कोई ऐसे प्रॉब्लम हुई है? वो कहता है जी नहीं हुई। तो वो फिर उसको ये कहते हैं जी ऐसा कुछ नहीं है, ये ऐसे मजाक किया जा रहा है, जबकि ऐसा नहीं है। अल्लाह की ज़ात का शुक्र अदा करें कि हमारे जो कंटेक्ट्स, जो हमारे रिश्तेदार, जो रिलेटिव, वो अल्लाह पाक ने सेफ किए हुए हैं। ये हकीकत में वबा है और इससे हम जब तक एहतियात नहीं बरतेंगे उस वक्त तक हम इससे नहीं बच सकते। तो लोग इसको जस्ट मजाक ना लें, ये हकीकत में है और इससे बचने के लिए एहतियाती तदाबीर को फॉलो करें। जी रशीद साहब, बड़ी अच्छी जो है वो आपने बात की है। बल्कि ये इस तरह जो है वो फैल रहा है, इस तरह तेज़ी से फैल रहा है कि डॉक्टर्स हजरात का कहना है कि ये जो वायरस है हर दफ़ा एक इंसान को लाजमी होगा, जिस तरह इसकी स्पीड है या जिस तरह स्पीड के साथ वो सारी दुनिया को अपनी लपेट में ले रहा है। तो इसमें बचेगा वही जिसका जो है वो इम्यूनिटी सिस्टम मजबूत होगा, जिसके कुव्वत मदाफ़ियत जो है वो जिसमें ज़्यादा होगी। और जो बंदा एहतियात करेगा, जी बिल्कुल, और जो बंदा एहतियात करेगा वो बचेगा इंशाल्लाह। बड़ी अच्छी शौकत साहब आपने बात की है। अगला सवाल मेरा आपसे है शौकत साहब कि हुकूमत ने जो है लॉकडाउन खोल दिया गया, ठीक है जी। तो SOPs जो है वो बनाए गए हैं, तो इस हवाले से क्या कहेंगे कि हुकूमत को लॉकडाउन खोलना चाहिए था या नहीं खोलना चाहिए था? हुकूमत को लॉकडाउन असल में खोलना ही चाहिए था, क्योंकि मजदूर तबका इसमें सारा पिस रहा था, हर चीज़ उनसे दूर जा रही थी। तो इसलिए हुकूमत ने तो बहुत अच्छा फैसला किया कि लॉकडाउन को खोल दिया। और अब आवाम को चाहिए कि वो SOPs पे अमल करें, इसको मजाक मत समझें। ये वबा हकीकत में ही है और पूरी दुनिया में है, तो जितना हो सके इससे बचना चाहिए, एहतियात करनी चाहिए। और हुकूमत को भी चाहिए कि वो अब लॉकडाउन की तरफ ना जाएं, क्योंकि जितने भी सफ़ेद पोश इंसान थे वो भी अब ज़ीरो पे आ चुके हैं। जी बड़ी अच्छी जो है वो आपने बात की है। लेकिन अगर हुकूमत लॉकडाउन नहीं करती तो दूसरी जानिब अगर हम बात करते हैं लोगों की, तो लोग भी तो किसी SOPs पे अमल नहीं कर रहे। इस वाले से क्या कहेंगे आप? लोगों को चाहिए कि वो SOPs पे अमल करें, इसको हकीकत में समझें, एहतियात करें, ताकि इस तरफ हुकूमत को दोबारा ना जाने पे मजबूर ना करें, क्योंकि हुकूमत दोबारा फिर उसी लॉकडाउन पे जाए और इससे भी सख्त लॉकडाउन हो और बिल्कुल हर चीज़ का नुकसान हो। ये आवाम को चाहिए कि वो इस पे अमल करें। बिल्कुल जी बड़ी अच्छी जो है वो शौकत साहब आपने बात की है। अगर हम लोग जो है वो हुकूमत के साथ तावन नहीं करेंगे तो फिर से जो है वो लॉकडाउन करना पड़ेगा हुकूमत को मजबूरन, और फिर जो लॉकडाउन होगा वो सख्त वाला होगा, वो उसकी सख्तियाँ जो है वो फिर हमसे बर्दाश्त नहीं होगी। तो इससे बेहतर है कि हम पहले ही जो है वो SOPs पे अमल करना शुरू कर दें। रशीद साहब, आप इस हवाले से क्या कहेंगे कि हुकूमत को लॉकडाउन ओपन करना चाहिए था या नहीं करना चाहिए था? इब्रार साहब, बुनियादी तौर पे हमारा जो मुल्क है ये बुनियादी तौर पे तरक्की पजीर मुल्क है और इसमें जो रहने वाले लोग हैं वो बुनियादी तौर पे गरीब और ज़्यादातर मजदूर तबका है। तो जिस वक्त लॉकडाउन स्टार्ट हुआ था उस वक्त पोजीशन ये थी कि जो लोग अवेयरनेस जिनको थी उन्होंने मुकम्मल
طور پہ لاک ڈاؤن کو فالو کیا اور جو غریب طبقہ تھا اس نے یہ سوچ کے لاک ڈاؤن کو فالو کیا کہ چلو کوئی بات نہیں, ہم 10-15 دن کے لیے بیٹھ جائیں گے. جو اس وقت آوارہ لڑکے, آوارہ لوگ جو اس چیز کو جسٹ مذاق سمجھ رہے تھے, وہ باہر نکل آئے, گلیوں میں بازاروں میں گھومنا پھرنا شروع کر دیا. جو لاک ڈاؤن کی اصل جس مقصد کے لیے لگایا گیا تھا وہ حاصل نہ ہو سکا. جب 14-15 دن گزر گئے, اس کے بعد جو مزدور طبقہ تھا اس کے پاس جو اس کے وسائل تھے وہ ختم ہونا شروع ہو گئے, ختم ہونا شروع ہو گئی. مجبور ہو کے وہ مزدور جو ہے وہ باہر نکلا اپنے پیٹ کو پالنے کے لیے, اپنے بچوں کی روزی کے لیے. وہ لاک ڈاؤن کی جو اصل جو مقصد تھا وہ حاصل نہ ہو سکا. آخر کار گورنمنٹ نے مجبور ہو کے اس لاک ڈاؤن کو کھولا کہ لوگ کم از کم فاقوں کی نوبت لوگوں پر نہ آئے. اور جب لاک ڈاؤن کھولا, یہ حکومتی جو اقدام تھا یہ اچھا اقدام تھا لوگوں کے لیے. لوگ جب لاک ڈاؤن سے باہر نکلے تو انہوں نے ایسے سمجھا جیسے ہم کسی میلے میں آ گئے ہیں. ایسے ہے, حقیقت بات ہے. تو جوک در جوک لوگ بازاروں میں, گلیوں میں, ہر جگہ پہ جانا شروع کر دیا, جبکہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. جو با مقصد, جس کا کوئی مقصد تھا بازار میں آنے کا, جس کا جس جگہ پہ کام تھا وہ اپنے کام پہ جائے, جو فارغ تھا وہ اپنے گھر میں بیٹھے. جبکہ ایسا نہیں ہوا, جو ہمارے بھی نقصان میں گیا. اور گورنمنٹ کے جو اصل مقاصد تھے, گورنمنٹ کا اصل مقصد تو ہے ہمیں سیو کرنا, بالکل, تو وہ ہم نہ کر پائے, جس کی وجہ سے آج ہمیں یہ وقت دیکھنا پڑ رہا ہے کہ آج ہر روز آپ دیکھ رہے ہیں کہ آئے دن جو کل کے جو نسبت آج مریض زیادہ ہو رہے ہیں, شرح اموات میں اضافہ ہو رہا ہے, پریشانیاں بڑھ رہی ہیں. جی فوز صاحب, بڑی اچھی جو ہے وہ آپ نے بات کی ہے کہ جب حکومت نے لاک ڈاؤن اوپن کیا تھا تو ہم کو چاہیے تھا کہ ہم مجبوری کے طور پہ جو ہے وہ گھر سے باہر نکلیں, ادروائز جو ہے وہ گھروں میں رہیں. اپنی بھی زندگیوں کا ہمیں خیال کرنا چاہیے اور دوسروں کی زندگیوں کا بھی خیال کرنا چاہیے. تو کیا کہیں گے جو لوگ SOPs کے حوالے سے عمل نہیں کر رہے, ان کو کیا پیغام دینا چاہیں گے آپ؟ میں آپ کی پروگرام کے توسط سے ایسے لوگ جو وائلیشن کر رہے ہیں SOPs کی, ان سے میں ریکویسٹ کروں گا, خدا را اگر آپ کو کچھ ہو جاتا ہے تو وہ صرف آپ کو نہیں ہوتا, آپ کے فیملی, آپ کے رشتہ دار, آپ کے دوست احباب, وہ سب اس لائن میں آئیں گے. جس وقت آپ کو کچھ ہوتا ہے تو صاف ظاہر ہے اس سے آگے آپ کے رشتہ دار, آپ کے فیملی سارے اس پریشانی میں مبتلا ہوں گے. تو اس لیے میں ریکویسٹ کرنا چاہوں گا آپ کے پروگرام کے توسط سے تمام دوستوں سے, اور ان دکاندار اور وہ لوگ جو کسی بھی سیٹ اپ سے تعلق رکھتے ہیں کہ وہ ان لوگوں کو اویئرنیس دیں اور ان کو سمجھائیں کہ یہ ہم اپنی ذات کے لیے, اگر میری زندگی ہے تو میرے لیے سب کچھ ہے, اگر میری زندگی ہی نہیں ہے تو مجھے کیا کسی چیز سے غرض. جی بڑی اچھی جو ہے فوج صاحب آپ نے بات کی ہے کہ اگر لاک ڈاؤن ہوا تھا تو اگر ہم چند دن اور گھر میں رک جاتے تو لوگوں کا کہنا تھا کہ ہم کرونا سے نہیں بھوک سے مر جائیں گے, ان کا یہ کہنا تھا. لیکن میں ان سے یہ کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ کو مطلب غربت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے تو وہ آپ اس کو برداشت کریں, تھوڑا سا چند دن کی بات ہے, پھر جو ہے وہ سسٹم ٹھیک ہو جائے گا تو پھر ویسے کا ویسا ہو جائے گا. لیکن اگر کورونا کی وجہ سے آپ کی خدا نخواستہ موت ہوتی ہے تو آپ کے خاندان کو آپ کا متبادل نہیں مل سکتا پوری زندگی کے لیے. اگر آپ نہیں رہے تو آپ کے خاندان کی کفالت آپ کے بعد کون کرے گا؟ کم از کم اس بات کو ذہن میں رکھتے ہوئے جو ہے وہ آپ SOPs پہ عمل کر سکتے ہیں. تو شوکت صاحب آپ سے میرا سوال ہے کہ کیا حکومت کو اب دوبارہ لاک ڈاؤن کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے؟ میرے خیال میں جی حکومت کو اب دوبارہ لاک ڈاؤن نہیں کرنا چاہیے. اچھا. کیونکہ اور SOPs پہ سختی سے عمل کروانا چاہیے. جی جی. کیونکہ اگر دوبارہ لاک ڈاؤن کی طرف گئے تو اس سے بھی زیادہ اثرات نظر آئیں گے. لہٰذا اور عوام کو بھی چاہیے, ان سے بھی گزارش ہے کہ وہ بغیر مقصد کے گھر سے باہر نہ نکلیں, اس کو مذاق مت سمجھیں, یہ حقیقت میں ہی ایک وبا ہے. بالکل ٹھیک ہے, اور اس کا ابھی تک علاج بھی نہیں. جی جی. کیونکہ اگر کسی چیز کا علاج ہو پھر تو کچھ بھی کوئی بھی بندہ ایسے باہر نکل سکتا ہے, چلو بھی علاج ہے, اب اس کا علاج ہی نہیں ہے. بالکل
تو علاج سے بہتر ہے ہم پہلے احتیاط کریں، احتیاط تاکہ یہ کریں، نوبت ہی نہ آئے۔ ہاں احتیاط ضروری ہے، احتیاط کریں تاکہ علاج کی نوبت ہی نہ آئے۔ بالکل، بڑی اچھی شوکت صاحب آپ نے بات کی ہے۔ سر آپ کیا کہیں گے لاک ڈاؤن کے حوالے سے، حکومت کو دوبارہ سے لاک ڈاؤن جو ہے وہ کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے؟ جی میں اس بارے میں یہ کہوں گا کہ گورنمنٹ کو دوبارہ لاک ڈاؤن کی طرف نہیں آنا چاہیے، بلکہ جو ایس او پیز بنائی گئی ہیں اس پر عمل درآمد کرانے کے لیے سختی کرنی چاہیے، اور اس سختی میں ہم تمام لوگوں نے گورنمنٹ کا ساتھ دینا ہے، کیونکہ اگر گورنمنٹ دوبارہ لاک ڈاؤن کی طرف آتی ہے اس میں نقصانات کیا ہیں کہ مزدور طبقہ جو پہلے آلریڈی پس چکا ہے، جو سفید پوش جو درمیانے طبقے کے لوگ تھے ان کی بھی حالات جو ہیں وہ بہت نازک ہو چکے ہیں، کیونکہ کاروبار ٹھپ ہو چکے ہیں، فیکٹریاں دوسرے جو تمام معاملات ہیں وہ ایک دفعہ رک گئے ہیں، اس لیے تمام لوگ اس سے بہت زیادہ متاثر ہوئے ہیں، ملک کی معیشت بہت زیادہ متاثر ہوئی ہے۔ تو اس لیے میری جو ذاتی رائے ہے وہ یہ ہے کہ لاک ڈاؤن دوبارہ نہیں ہونا چاہیے، لیکن جو ایس او پیز گورنمنٹ آف پاکستان نے اور محکمہ صحت نے جو متعارف کرائی ہیں اس پر عمل کروانے کے لیے سختی کا سہارا لینا چاہیے، اور اس سختی میں جو انتظامیہ ہے اس کے ساتھ جو لوگ جیسے صحافی ہو گئے، باقی جو پبلک سے ریلیٹڈ لوگ ہیں، پولیس ہو گئی اور باقی اس طرح کے جو ادارے ہیں، جس طرح ڈاکٹرز ہو گئے، اس طرح کے جو لوگ ہیں نا وہ اپنا رول اس میں ادا کریں، کردار ادا کریں، لوگوں کو سمجھائیں، جو اس سائٹ پہ نہیں آتے ان کو سمجھائیں، بریف کریں کہ اگر لاک ڈاؤن ہوتا ہے تو اس کے کیا کیا نقصانات ہوں گے۔ اس لیے میری ذاتی رائے یہ ہے کہ لاک ڈاؤن کی طرف دوبارہ گورنمنٹ کو نہیں آنا چاہیے، جو احتیاطی تدابیر ہیں ان پر عمل درآمد کرنے کے لیے تھوڑی سی سختی کرنی چاہیے اور ہمیں بھی ان کو فالو کرنا چاہیے۔ جی رشید صاحب بڑی اچھی جو ہے وہ آپ نے بات کی ہے کہ ایس او پیز پہ جو ہے وہ مکمل طریقے سے ہم سب کو اس پہ عمل کرنا چاہیے، یہ ہمارا فرض بنتا ہے۔ میں بھی آپ سے یہی کہوں گا کہ ایس او پیز پہ عمل کریں، اپنی بھی زندگی کی حفاظت کریں اور اپنے پیاروں کی زندگیوں کی بھی حفاظت کریں، کیونکہ زندگی انسان کو صرف ایک بار ملتی ہے۔ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے۔ تھینک یو سو مچ شوکت صاحب آپ کا، اور رشید صاحب آپ کا بھی، آپ نے پروگرام کے لیے ہمیں ٹائم دیا۔ ناظرین ہمارے پروگرام کا وقت جو ہے وہ ختم ہوا چاہتا ہے۔ دیکھتے رہیے BBN 88 نیوز، ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا اور ان کا بھی خیال رکھیے گا جن کا خیال رکھنے والا کوئی نہیں ہے۔ تھینک یو سو مچ۔